سلوگن بن گیا شجاعت کا، بہادری کا، ذوالفقار علی توجہ تو ہم کا شعر ہے کہ شجاع حوصلے کے ساتھ سنیے گا، اور یہ بڑا قیمتی شعر ہے، مقام قدیر خود اور زبان نبوت سے علی کی ولایت کا اعلان ہو، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا من کنت مولا، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں جس کا مولا ہوں میرا علی اس کا مولا ہے، توجہ چاہوں گا اس آیت، اور یہ آیت کیا ہے، النبی اولا بالمومنین من انفسہم، نبی مومنین کی جان کے مولا، اور حضور نے فرمایا جب میں مومنین کی جان کا مولا ہوں تو جس کا میں مولا ہوں میرا علی، اس کی تدبیر دیا تو شعر سنیے گا کہ تیرا خدا اگر شیر 25% بھی آپ نے کیچ کر لیا تو بولیے گا ٹھیک ہے نا، اس سے اوپر کیچ کیا تو وہ بونس ہے، توجہ چاہوں گا زندگی کے ساتھ دیکھیے گا کہ میرے سالت کا ہو گیا، حضور کے بعد کوئی نبی آنے والا بھی ہو نہ اعلان ہو گیا نبی مسلک پتا چلے گا اگر گول کے بعد، ہم تو علی کے ساتھ ہیں، سبحان اللہ، سیدوں کا مسلک، اچھوشے والوں کا، مانیرا والوں کا، مجبیر والوں کا، مدینے والوں کا، بغداد والوں کا، کرنول والوں کا، امجر والوں کا، کالکی والوں کا، ان کا مسلک میں بتا دوں، ہم لوگوں کا آبائی مسلک 1400 سال سے چلا رہا ہے، توجہ چاہوں گا، تیار ہے اور دعا مانگی ہے کہ میرا سلوک اور
کیا ہے. محدث آدم فرماتے ہیں کہ محبوب کی فرقت پہ یہ غم کی نشانی ہے. محبوب کی فرقت میں یہ غم کی نشانی ہے. بے وجہ نہیں سید کعبہ کی سیاہ پوشی. یعنی کعبے میں جو کالا غلاف ہے وہ بے وجہ نہیں ہے, کیونکہ مدینہ کعبے سے دور ہو گیا. میں چاہوں گا اس شعر میں دیکھیے گا علی کہاں پیدا ہوا. اس طرح نہ سنیے جو اس طرح لوگ انٹرنیٹ پہ میرا کلام سن کے آگے پھر سنتے ہیں, اس طرح نہ سنیے, ایسا سنیے کہ سننے کا حق ادا ہو. توجہ ہے آپ لوگوں کی. اب آپ دیکھیے علی کہاں پیدا ہوئے, اللہ کے گھر میں. شہید کہاں ہوئے, زرد کہاں لگا, اللہ کے گھر. توجہ چاہوں گا کہ خدا کے گھر میں شہادت, خدا کے گھر میں ولادت, خدا کے گھر میں شہید. کیا بات, سبحان اللہ سبحان اللہ. خدا کے گھر میں ولادت, خدا کے گھر میں شہید ہے, اس لیے صوفی شاعر, مشہور شاعر, ان کی ایک فکر کو میں نے کوٹ کیا ہے اور اتنی ایمانداری سے کوٹ کیا ہے کہ ان کا نام بھی کوٹ کیا, تاکہ کہیں سے یہ نہ لگے کہ کچھ چلایا ہو رہا ہے. انہی کی فکر کو کوٹ کیا, ان کا نام کوٹ کر کے اس زمین میں میں نے کیسے دونوں حصوں کو سجایا ہے. دل کے کسی حصے کو چھو جائے تو دعا دیجیے گا. حاصل کلام شعر ہے تو چاہوں گا کہ بطول ریزن آف کریشن یہی ہے. حضرت بیدم نے کہا نا بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود حسن حسین رسولو بطول